बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ कैसर इफ्तिखार और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल कैसर इफ्तिखार ऑफिशियल। मैं इस वक्त मौजूद हूँ थाना रायवंड में, जहाँ पर 24 दिसंबर को एक जो केस सामने आया जिसमें पुलिस को कातिल की तलाश थी, लेकिन कातिल का पता नहीं चल रहा था। 24 दिसंबर की रात को जो कातिल है गुलाम अली, वो अपनी ही सास को उसके घर पे कत्ल कर देता है। जैसे ही वो अपनी सास को कत्ल करता है तो अपनी बीवी, जो कि उसकी बीवी उस वक़्त किसी और जगह पे जो है रहाइश पजीर थी, उसको जाकर बताता है कि उसकी वालिदा की तबीयत ठीक नहीं। और साथ ही में कातिल जो है वो अपनी वालिदा को भी बताता है कि उसकी सास की तबीयत नासाज है। लेकिन जब उसकी वालिदा उसकी सास के घर में जाती हैं तो देखती हैं कि उसकी जो सास है वो अपनी जान से हाथ धो चुकी थी। तो क्या मामला होता है, इस सारे ब्लाइंड मर्डर के हवाले से जितनी भी चीज़ें हैं वो डिस्क्लोज़ करेंगे। हम इस वक्त आईओ से भी बात करेंगे और मुदैया से भी बात करेंगे और जो मकतूला हैं उनके भाइयों से और उनकी बेटियों से भी बात करेंगे। ये बताइएगा कि आपको सबसे पहले कोई शक था अपने बहनोई पर कि ये ऐसा कर सकता है, क्योंकि वो तो आपके चचा का बेटा था। नहीं, हमें इस बारे में कोई शक नहीं था कि मतलब ये हमारी अम्मी को कत्ल कर सकते हैं। आपको कैसे पता चला कि आपकी अम्मी अब इस दुनिया में नहीं रही? मैं तो अपने घर थी, अपने ससुराल में मुझे पीछे से फ़ोन किया है कि आपकी अम्मी को किसी ने कत्ल कर दिया है। तो उस वक्त हमें पता चला कि हमारी माँ को किसी ने कत्ल कर दिया है। ठीक है। अच्छा, आपने ये बताइएगा कि कभी कोई ऐसा शक पड़ा हो अपने चचा के बेटे पे कि ये इतना हीनियस या इतना बड़ा कदम उठा लेगा? चचा के बेटे पे हमें शक तो किसी पर भी नहीं था, लेकिन जो मेरी बहन की सास है उन्होंने पहले भी 1-2 दफ़ा मेरी अम्मी पर मतलब हमला किया है। तो लेकिन फिर भी सोच हमारी ये नहीं था कि इस हद तक जा सकते हैं। तो पहले भी इन्होंने मेरी माँ को मारा डंडों के साथ, दोनों ने, सास ने भी और ससुर ने भी। और अब तो मेरी माँ की जान ही ले ली है। बिल्कुल, आपकी माँ की जान ले ली। दोबारा इनसे बात करेंगे। थोड़ी सी आखिरी बात सिर्फ ये बता दें, आपसे एक सवाल बड़ा अहम पूछना है। जब ये सारा मामला हुआ, आपकी अम्मी इस दुनिया में नहीं रही, उसके बाद आपकी अपने शौहर से कोई बात हुई हो? जी, फ़ौरन पुलिस पहुंच गई थी, इन्हीं के सामने बात हुई। मैं तो पुलिस के सामने ही बात हुई थी कि मैं तो यही चाह रही थी, उससे भी कह रही थी कि सच-सच बताना, जैसे आप अम्मी के पास आए, कैसे देखा अपनी अम्मी को? क्योंकि हमने तो अपनी अम्मी का कातिल ढूँढना है, बस इस बात के अलावा कोई और ख़ास बात नहीं हुई। क्या कहा उस वक़्त उसने इब्तिदाई तौर पे आपसे? बस पुलिस साथ खड़ी थी हमारे, उसने कहा ठीक है मैं ऐसे बताऊँगा जैसे मैंने बड़ी अम्मी को देखा था। उसने उस वक़्त माना नहीं कि मैंने मारा है? नहीं। जब पुलिस ने फिर पकड़ा, उसे शक किया पुलिस ने उस पर, और उसके बाद फिर वो पुलिस की हिरासत में माना है, ऐसा ही है? जी, पुलिस की हिरासत में ही माना है और मैं शुक्रगुज़ार हूँ पुलिस की, लेकिन मेरी और इल्तिजा ये है कि एक मुजरिम इनकी गिरफ्त में है और मैं उम्मीद करती हूँ कि दूसरे मुजरिमों को भी पकड़ेंगे और दूसरे मुजरिम इसके माँ-बाप ही हैं। अगर जब वो पकड़े जाएँगे मैं फिर शुक्र करूँगी, शुक्रगुज़ार हूँ मरीम नवाज़ की, पुलिस वालों की, लेकिन जब तक वो नहीं पकड़े जाते, लेकिन अगर मुझे अपनी उम्मीद टूटती नज़र आई, मैं फिर इल्तिजा लेकर यहाँ आ जाऊँगी। चले, ये तो आपका मुतालबा है, क्योंकि अभी जो मेन कल्परेट है या मेन अक्यूज़ गुलाम अली आपके हस्बैंड है, वो गिरफ्तार हो चुके हैं, पुलिस ने आइडेंटिफाई कर लिया ब्लाइंड मर्डर। अब मज़ीद इस हवाले से, इस केस के हवाले से हम बात करेंगे इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन और इनके जो आईओ हैं इस केस के, तो आइए उनसे बात करते हैं। सबसे पहले ये बताइएगा कि जब ये वाक़या पेश आया तो पुलिस को कैसे इन्फॉर्म हुआ? थैंक यू वेरी मच। ये बेसिकली रात का वकूआ है। रात के 1 बजे जो है इसने ये वकूआ किया। चूँकि उस घर के अंदर मकतूला और इसका दामाद अकेले रहते थे। अगले दिन जो है इसने रूटीन के अंदर अपने घर चला गया, अपने पेरेंट्स के घर। इसने जाके जिस तरह आपने रिपोर्ट किया कि बताया कि उसकी तबीयत ख़राब है। चूँकि ये वकूआ तो ऑलरेडी कर चुका था, तो वो फैमिली जो है उसने जाके देखा वो उठ नहीं रही। वो रूटीन में जो है उसकी तदफीन की तरफ जो है वो जाने लगे। और इन्होंने मुलज़म और इसकी किसी फैमिली ने जो है वो पुलिस को ये वकूआ रिपोर्ट नहीं किया। अहले मोहल्ला में से किसी बंदे ने 15 पे कॉल की और जिस तरह हमने जाके देखा तो उसकी गर्दन पे निशान थे। वो गर्दन पे निशान जो है वो इस बात का क्ल्यू था, निशानदेही कर रहे थे कि इसका मर्डर किया गया है। जिस पे फिर जो है वो पुलिस ने अपनी तफ्तीश शुरू की और तफ्तीश के दौरान ये पता चला कि ये जो दामाद है इसके पेरेंट्स ने इसको डिसऑन किया था, घर से निकाल दिया था और ये अपनी सास के पास, यानी कि जो मकतूला रेसा बीबी है, उसके पास रैश पजीर था। और इसकी जो मिसिज़ है वो रायवंड में काम करती थी और उसी की तनख्वाह से जो है वो घर का गुजर बसर होता था।
یہ جو ملزم ہے یہ یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ ہے, بی ایس ڈیجیٹل میڈیا کر رہا ہے سپیریور یونیورسٹی سے. تو اس نے بڑی چالاکی سے جو ہے اس کو نیچرل جو ہے ڈیتھ کی طرف لے جانے کی اس نے کوشش کی ہے, جس وجہ سے جو ہے اس نے پولیس کو انفارم بھی نہیں کیا, اور پولیس کو قریب 11 بجے دن کو جو ہے وہ پتہ چلا ہے. یہ رات کا تقریباً 1 بجے کا وقوع تھا. تو پھر اس پہ تفتیش آگے بڑھی تو اس نے بتایا اپنے بیان کے اندر کہ میں رات کو جو ہے وہ اپنے پیرنٹس کے گھر سویا تھا, جبکہ اس سے پہلے روٹین میں یہ پچھلے 3 ماہ سے اپنی جو ساس ہے مقتولہ اس کے پاس ہوتا تھا. اس کی مسز جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ گھر نہیں ہوتی تھی, وہ ویکنڈ پہ آتی تھی یا ہفتے میں 3-4 دن کے بعد آتی تھی. تو ہم نے جب اس سے پوچھا تو اس نے کہا کہ رات کو میں یہاں پہ نہیں سویا, اپنے پیرنٹس کی طرف تھا, اور صبح آیا تو یہ ساری صورتحال ہو. پولیس کو شک کیسے پڑا کہ یہ جو اس کا داماد ہے جو کہ غلام علی جو کہ قاتل ہے, اس نے ہی اپنی ساس رئیسہ کو قتل کیا ہے؟ انیشلی کیسے پتہ چلا؟ دیکھیں یہ پچھلے 3 ماہ سے اس کے پاس جو ہے رہائش پذیر تھا, اور رات کو یہ اکیلا ہی اس کے پاس ہوتا تھا, اور ایک دن جو ہے وہ نہیں سویا, اور اس دن اس کا مرڈر ہو گیا. جہاں سے یہ شک گزرتا ہے یہاں تو اس نے کیا ہے, تو یہاں یہ اس کا بہت بڑا محافظ تھا جو رات نہیں سویا, تو کس نے جو ہے موقع کی تلاش پا کے اس کا مرڈر کر دیا. ڈیڈ باڈی پہ کسی قسم کے کوئی نشانات؟ گردن پہ میں نے جس طرح آپ کو رپورٹ کیا کہ بلڈ جو ہے وہ جمع ہوا تھا, وہ بظاہر نظر آتا تھا کہ گردن کے ساتھ کسی نے کوئی چھیڑ چھاڑ کی ہے, یا تو کسی نے لٹکایا ہے یا کوئی چیز گلے میں چیز ڈال کے جو ہے وہ اس کا مرڈر کیا. جب آپ نے ملزم کو آئیڈینٹیفائی کر لیا, ملزم کو حراست میں لے لیا, تو ملزم نے ابتدائی جو انویسٹیگیشن ہے اس میں جب اعتراف کیا, اپنا اس میں اعتراف کرنے کے بعد اس نے اپنے بیان میں کیا کہا؟ دیکھیں اس میں ایک قابل ذکر بات یہ ہے کہ جب ہم نے تفتیش کی, اس کی فیملی کی بھی کی اور اس کی بھی کی, انیشلی تو یہ انکار کر رہے تھے, بلکہ یہ جب ہم وقوع پہ گئے تو یہ سارے جو پی ایف ایس اے کا پروسیس ہے یا باقی چیزیں یہ ہمارے ساتھ تھا, اور کسی جگہ بھی اس نے جو ہے وہ یہ شو نہیں ہونے دیا کہ یہ اس میں انوالو ہے. چونکہ پولیس کا شک جو ہے وہ چونکہ یہ اس کے پاس اس کی رہائش تھی اور اس کے پاس اسٹے کرتا تھا, تو پولیس کا سب سے پہلے شک ہی یہ تھا. اس کی فیملی کو ہم نے علیحدہ انٹیروگیٹ کیا تو ان کے بیانات میں تضاد تھا. اس کا یہ کہنا تھا کہ رات کو میں اپنے پیرنٹس کے گھر تھا, اس کے پاس نہیں سویا. تو اس کا جو ایک چھوٹا بھائی ہے اس نے ڈسکلوز کیا کہ یہ صبح ارلی مارننگ جو ہے وہ گھر ہے, رات کو یہ ادھر نہیں تھا. تو اس پہ جو ہے اس کا جو بیان ہے وہ کنٹراڈکشن آ گئی, جس پہ ہم نے اس کی تفتیش کی ٹیکنیکلی اور روایتی طور پہ, تو یہ بریک ہو گیا. اور اس میں ایک بات جو ہے وہ قابل ذکر میں نے مینشن نہیں کی کہ جب اس نے مرڈر کیا ہے تو مقتولہ کی جو قمیض تھی وہ پھٹ گئی تھی اس وقوع کے دوران, تو وہ اس نے جو ہے وہ چینج کر کے قمیض جو ہے وہ قریبی نالے میں پھینک دی تھی, جو اس کی نشاندہی پہ ہم نے پھر برآمد کی, جس سے یہ بات مکمل کنفرم ہوگی کہ اس نے ہی مرڈر کیا. اس نے کوئی وجہ نات بتائی کہ کیوں مارا ہے اس نے اپنی ساس کو؟ وجہ نات یہ ہے کہ اس کے پیرنٹس جو ہے میں نے آپ کو بتایا اون نہیں کرتے تھے, یہ ساس کے گھر رہائش پذیر تھا. گھر کا جو نظام ہے وہ بیٹی کی جو ارننگ ہے جو ملزم کی مسز ہے اس پہ چلتا تھا. تو اس کی جو ساس ہے وہ اس بات سے اس سے ناراض رہتی تھی اور اس کو کہتی تھی کہ تم مرد ہو کے جو ہے ہمارے پیسوں پہ پل رہا ہے, تیرے پیرنٹس جو ہیں وہ تجھے اون نہیں کرتے, تم ہمارے گھر میں بھی ایک برڈن ہے. وہ نہ صرف اس کو کہتی تھی بلکہ اس کے جو قریبی رشتہ دار ہیں ان کو بھی بتاتی تھی. تو اس کو جو ہے اس بات پہ جو ہے بڑا رنج ہوتا تھا, تو اس نے یہ سوچا کہ روزانہ میری بے عزتی ہوتی ہے اس کی باتوں سے, تو میں کیوں نہ اس کو ختم کر دوں. ایکچوئل جو ہے وہ بون آف کنٹینشن وہ یہی ہے, وجہ نات بھی یہی ہے, جس پہ جو ہے اس نے یہ سارا معاملہ کیا. اور اس نے میں نے آپ کو بتایا کہ وقوع کو جو ہے وہ نیچرل ڈیتھ جو ہے اس کی طرف لے جانے کی کوشش کی. اس کو یہ علم نہیں تھا کہ جب میں گردن دباؤں گا تو اس کے بلڈ کے نشانات اس پہ رہ جائیں گے یا اس کی انگلیوں کے نشان رہ جائیں گے, جس سے جو ہے وہ جو نشانات ہیں وہ تفتیش کا جو ہے بیسیکلی شروع ہی وہیں سے ہوئی ہے. اگر وہ نشانات نہ ہوتے ابتدائی طور پہ تو ہو سکتا ہے جو جس طرح ہو تو ان کی ایج ہے 60-62 سالہ, تو وہ گھر والے بھی اس کو جو ہے وہ امر ربی سمجھتے اور شاید وہ بھی جو ہے وہ کارروائی نہ کراتے. ڈی اے جی انویسٹیگیشن لاہور سید ذیشان رضا جو ہے وہ ان کی پالیسی جو اس وقت بلائنڈ مرڈر کے حوالے سے یا جتنے بھی ہینس کرائم ہے کافی بڑی کلیئر ہے, اور اس میں کوئی بھی معافی نہیں ہے. انویسٹیگیشن جو ونگ ہے اس میں ڈی اے جی صاحب کو جب پتہ چلا کہ یہ آپ نے جو بلائنڈ مرڈر ہے اس کو آپ نے آئیڈینٹیفائی کر لیا ہے, تو اس کے بعد جو آپ کو کوئی وہاں سے بھی کوئی جو شاباش ملی جیسے ڈی اے جی صاحب کا ایک سٹائل ہے؟ جی الحمدللہ سارے افسران نے بڑا اپریشیٹ کیا ہے, اور ہم نے چونکہ پہلے دن جو مقدمہ درج ہوا ہے بلائنڈ تو اسی رات کو ہم نے ٹریس کر لیا تھا. تو جب ہم نے جو ہے اس سے ریلیونٹ جتنے ایویڈنس ہے, جس طرح میں نے بتایا آپ کو کہ وہ قمیض بھی برآمد کی مقتولہ کی, تو ڈی آئی صاحب نے ایس پی صاحب نے اور ایس پی صاحب نے بڑا اس پہ ہمیں اپریشیٹ بھی کیا اور سرٹیفکیٹ بھی دیا. بہت شکریہ. جمشید عباس تارڑ انچارج انویسٹیگیشن تھانہ رائے ونڈ ہمارے ساتھ موجود تھے, جنہوں نے یہ سارے کیس کے حوالے سے بتایا کہ کیسے پولیس نے
فوری طور پر 15 کی کال پر بر وقت وہاں پر پہنچی، اور نہ صرف پہنچی بلکہ ود ان 24 آورز جو ہے وہ بلائنڈ مرڈر کو ٹریس کیا، اور جو ایکیوز تھا اس کو آئیڈینٹیفائی کیا اور اس کو حراست میں لیا۔ تو غور طلب بات یہ ہے کہ جو لوگ یا جو بھی جو شخص ایسا سوچتا ہے کہ اگر وہ کوئی اس طرح کا ہینیس کرائم کرتا ہے تو وہ چھپ جائے گا، تو جرم کہیں نہ کہیں اپنے نشانات چھوڑ جاتا ہے۔ اس کے بعد جو ابھی انچارج انویسٹیگیشن جمشید عباس صاحب نے ایک بات بڑی خوبصورت بتائی کہ جب بھی کوئی جو مجرم ہے جب کسی کو وہ مارنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کے جو ڈی این اے ہیں وہ بھی باڈی سے مل سکتے ہیں۔ تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور کمنٹ باکس میں اس سٹوری کے حوالے سے اپنے خیالات کا اظہار بھی کیجیے گا۔ اگلی خبر تک ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔